السلام علیکم. عمیر بھائی یہ گاڑی مجھے پسند ہے. ابھی تک جو گاڑیاں میں نے چیک کی ہیں آپ کے لیے ان سب میں مجھے یہ والی گاڑی زیادہ پسند ہے. یہ والی گاڑی میں بارڈر کافی دنوں سے نہیں آیا ہوں کیونکہ بارڈر پہ گیٹ پہ بڑی پرابلم ہوتی ہے, آتے جاتے بڑا رش ہوتا ہے. تو ویگو بہت کھڑی ہے, یہ آپ کے سامنے یہ سارے ویگو ہیں. باقی شو روموں پر میں چیک کر چکا ہوں, یہ میرا شو روم نہیں ہے. ایک ماڈل بھی اچھا ماڈل ہے گاڑی کا, صرف دو مڈگارڈوں میں رنگ ہے, باقی دروازے چھت یہ سب اپنے کلر میں. موسٹلی ویگو میں جو ہے وہ کلر آتا ہے گاڑی. گاڑی اندر سے بھی صاف ہے عمیر بھائی, صرف تھوڑا سا پوری گاڑی میں جو عیب ہے نا وہ یہ ایک دو اسکریچز ہیں. یہ باقی ڈورز وغیرہ بھی صاف ہیں, اور یہ ہے بھی نئے اس میں کروز والی گاڑی ہے. یہ گاڑی کا آپ نے جو مجھ سے ریٹ لیا تھا نا عمیر بھائی, یہ گاڑی ہے جس کا مجھ سے آپ نے ریٹ لیا تھا, وہ یہ گاڑی ہے عمیر بھائی. گاڑی اچھی گاڑی ہے, بری گاڑی نہیں ہے. یہ گاڑی ہے عمیر بھائی, کروز ہے. دیکھیے ماڈل پرانا ہے اس کے, دیکھیے یہ نوبز جو ہیں چینج ہیں, دروازوں کے کشن بھی اس کے چینج ہیں. پیسہ خرچنا ہے سر, شوق کرنا ہے پھر وہ گاڑی. پیسہ نہیں خرچنا, صرف گاڑی لینی ہے 4000, پھر باقی گاڑیوں میں یہ اچھی گاڑی ہے.